कई सालों से पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी अदालती महाज पर कई बहुत सीरियस केसेस का सामना है और उनमें ज़्यादातर वो केसेस हैं जो साबिक चीफ जस्टिस जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की अदालत में के फैसलों के नतीजे में सामने आए। मगर बदकिस्मती से इंटरनेशनल कोर्ट से पाकिस्तान को अक्सर बुरी खबरें ही सुनने को मिलती रही हैं और इस हवाले से पाकिस्तान के लिए बहुत ही परेशान कुन फैसले सामने आते रहे। मगर कल शब पाकिस्तान को बिल आखिर एक बड़ी कामयाबी मिली। रिको-डिक केस में ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के हक में फैसला दिया, जिसके बाद न्यूयॉर्क का रूजवेल्ट होटल और पेरिस का स्क्रब होटल पाकिस्तान को वापस मिल गया। ये कलीदी असासे पाकिस्तान इंटरनेशनल से मुंसलिक हैं। ताहम केस में $6 अरब का जुर्माना अभी मौजूद है और वो मामला अभी अपनी जगह कायम है। बताया गया है कि इस केस में फरीक ऑस्ट्रेलवी कंपनी टीडियन कूपर TCC कानूनी कार्रवाई के अखराजात भी अदा करेगी। अखराजात की मद में $50 लाख तक अदायगी हो सकती है। एक बात मगर वाज़ेह है कि माजी के सुप्रीम कोर्ट के फैसलों ने आलमी अदालतों में पाकिस्तान का बल्कि मैं कह सकता हूं कि बुरकस निकाल दिया। जनवरी 2013 में साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने रिको-डिक में तांबे और सोने की तलाश के माहिदे को कलादम करार दे दिया था, जिसके खिलाफ ऑस्ट्रेलवी कंपनी टीडियन कूपर आलमी बैंक की सालिसी अदालत में पहुंच गई और पिछले साल जुलाई में सालिसी अदालत ने इस कंपनी के हक में फैसला दिया, TCC के हक में फैसला सुनाया। और इस साल जनवरी में ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की अदालत से न्यूयॉर्क के रूजवेल्ट होटल और पेरिस के स्क्रब होटल समेत PIA की मलकियत वाली 3 कंपनियों के शेयर्स को TCC की दरख्वास्त पर मुंजमद कर दिया गया और ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ी मुश्किल कैफियत ने जन्म लिया। इन अहम डेवलपमेंट पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर डॉक्टर फ़ारूक नसीम। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। बैरिस्टर साहब, एक आम पाकिस्तानी को समझाइए जो कल से देख रहा है कि पाकिस्तान को इस अदालत में ये बहुत उम्दा कामयाबी मिली है, पाकिस्तान के लिए बहुत उम्दा खबर है। एक पाकिस्तानी को समझाइए कि वो क्यों ये कहा जा रहा है और इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, इसकी क्या अहमियत है। जी बहुत शुक्रिया कामान साहब। आपके सवाल का जवाब मैं दूं कि ये अगस्त 2019 से फिर मेरी सरबराही में रिको-डिक स्पेसिफिक एक लीगल टीम बनाई इमरान खान साहब ने और मुझे उसका हेड बनाया और तब से हम लगे हुए हर तरह से हर एंगल इसको देख रहे हैं, एग्जामिन कर रहे हैं। ये हुकूमत आई तो ये $6.5 बिलियन का अवार्ड हमारे सर पे था। इस पे फिर जो अपील इस सिस्टम में कहलाई जाती है उसको रिवीजन भी कहते हैं, अनलमेंट भी कहते हैं। तो पाकिस्तान ने अनलमेंट भी फ़ाइल की, रिवीजन भी फ़ाइल की, लेकिन साथ साथ फिर ये एनफोर्समेंट प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई दुनिया जहां में। एक एनफोर्समेंट प्रोसीडिंग जो थी वो ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की जो अदालतें हैं वहाँ थी और वहाँ उन्होंने किया ये कि PIA को और PIA के जो एसेट्स थे रूजवेल्ट और स्क्राइब फ्रांस में और अमेरिका, उसको उन्होंने एक्स पार्टी ऑर्डर ले लिया, रिसीवर उस पर बिठा दिया, अटैच कर दिया, फ्रीज कर दिया। PIA का और पाकिस्तान का ये स्टैंड अदालत में है जो कि सच पर मबनी है और वो ये है कि ये रूजवेल्ट होटल और स्क्राइब होटल जो है ये PIA की मिल्कियत है, ये पाकिस्तान की मिल्कियत नहीं है। तो लिहाजा पाकिस्तान पे अगर अवार्ड है तो आप PIA के कोई एसेट जो है उसको फ्रीज नहीं कर सकते और इस पे हमारी भरपूर विक्ट्री हुई PIA की और उसको इस आर्ग्यूमेंट को तस्लीम किया गया। फिर साथ साथ डे 1 से मैंने एक आर्ग्यूमेंट लिया हुआ है सॉवरेन इम्यूनिटी का। वो सॉवरेन इम्यूनिटी वो ये है कि जो ममालिक हैं, पाकिस्तान जो एक सॉवरेन मुल्क है, वो जब तक किसी भी फॉरेन कंट्री में एक्सेप्ट ना करे जुरिसडिक्शन तो फॉरेन अदालतें जो हैं वो उसका जुरिसडिक्शन एक्सरसाइज नहीं कर सकती। मैंने खुद जाके बाकायदा जो वकला थे सारे उनको ये गाइडलाइन दी कि आपको ये फॉरेन इम्यूनिटी का जो सॉवरेन इम्यूनिटी का जो आर्ग्यूमेंट है वो बहुत ज़ोर से रखना है और फिर उसमें हमें सक्सेस हुई। देखिए जो कल जो जजमेंट आया तो ये फॉरेन सॉवरेन इम्यूनिटी का जो आर्ग्यूमेंट था, अच्छा, BVI की जो अदालत है ये उसने तो तस्लीम किया। बैरिस्टर बड़ा छुटकारा हो गया है, लेकिन जो असल अवार्ड है $6 अरब का, उस पे क्या हो रहा है, उसकी क्या प्रोग्नोसिस है, अब क्या उसकी आगे क्या होना है? कामरान साहब एक कंप्लीट स्ट्रेटजी है, क्योंकि देखिए होता ये है कि उसकी जो अपीलों को कहा जाता है रिवीजन या अनलमेंट, एक्चुअली वो टेक्निकली स्पीकिंग अपील नहीं होती, उसके ग्राउंड बड़े रिस्ट्रिक्टेड होते हैं। अगर तो ये ओरिजिनल स्टेज पे हम लोग होते तो बहुत सी चीज़ें हैंडल करते, टैकल करते जैसे हम कर रहे हैं,
لیکن ریویژن میں اور انلمنٹ میں گراؤنڈز بڑے لمیٹڈ ہیں. اس کے باوجود اس کی بھرپور کارروائی پاکستان کر رہا ہے. ہر طرح سے سمجھے وہ پروسیجر پروسیس پورا چل رہا ہے. یہ بھی ایک اہم کیا یہ بات درست ہے نا کہ اس سلسلے میں جو آؤٹ آف کورٹ جو نیگوسیشن ہو رہا ہے ان ساری کمپنیز کے ساتھ, جو کہ یقیناً اس میں بہت بڑے امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈرز ہیں اور ظاہر ہے کہ ان کا بڑا اسٹیک ہے, وہ بھی ایک بہت ہی میننگ فل ایکسرسائز جو ہے اس میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس میں بہتری آ رہی ہے. کامران صاحب, میں صرف یہ کہوں گا کہ ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا, لیکن آپ یوں سمجھیے کہ ہر قسم کی جو کاوشیں جو 2-2.5 سال سے چل رہی ہیں, آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کے لیے بھی ہیں, ساتھ ساتھ کورٹ کچہری میں بھی پورا ہم نے زور لگایا ہوا ہے. پھر اس کی ٹیکنیکلٹیز جو ہیں اس تک میں ہم لوگ نے جا کے اس کو جس طرح ہینڈل کیا ہے تو اس کو ایک نئے لیول پہ لے کے گئے ہیں, کیونکہ یہ ایک بڑی ایڈورس حالت میں ہمیں ملا. ڈے 1 سے ملتا تو شاید ایک سمپل ڈیفینسز تھے ان سے کام چل جاتا, لیکن اس کے باوجود مجھے اللہ کی ذات سے بڑی امید ہے کہ کیونکہ جو ایک وقت ایسا تھا سب نے ہاتھ کھڑے کر لیے تھے, اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ میں تعریف کرتا ہوں ایئر مارشل ارشد صاحب کی جو کہ چیئرمین ہے PIA کے, اور یہ آپ کا بھائی فروغ نسیم. ہم نے پھر کہا کہ نہیں, ہم آخر تک لڑیں گے اور کم واٹ میں ہم کسی طرح کوئی گیو اپ نہیں کریں گے کسی چیز کو, اور یہی موٹو ہے کامران صاحب. یہ پاکستان ہمارے لیے سب کچھ ہے, اس کی ہر دفاع کے لیے, کیونکہ سب سے بڑا دفاع اب آج کل کی دنیا میں چاہیے انٹلیکچول لیول پہ. انٹلیکچول لیول پہ پاکستان کا صحیح طور پہ اگر دفاع ہوگا تو پاکستان ہر قسم کی مصیبتوں سے نکل سکے گی. اگر انٹلیکچولی آپ اس کا دفاع نہیں کریں گے تو ایک پرابلم رہے گی ہمیشہ. یقیناً. اچھا, یہ معاملہ تو ہم نے سمجھ لیا. ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہوئی اب سے تھوڑی دیر قبل کہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کیس کا فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ کا, اس کے حوالے سے حکومت نے ایک اور, جو کہ وہ نظر ثانی کا فیصلہ تھا, مگر اس کے اگینسٹ ایک اور نظر ثانی کی اپیل اب سے تھوڑی دیر قبل حکومت نے دائر کی, اور وہ اتنی ناقص تھی کہ وہ رجسٹرار نے فوری طور پہ واپس کر دی. تو یہ ابتدائی طور پہ ہی مجھے تو بڑا سیٹ بیک لگ رہا ہے کہ اب نظر ثانی کی اپیل بھی جو ہے وہ مناسب طور پہ وہ ڈرافٹ نہیں ہوئی تھی. تھینک یو کامران صاحب, آپ کا بہت شکریہ یہ سوال کرنے کا. خیر میری نیت نہیں تھی اس کی جواب یا اس کو ڈسکس کرنے کا, لیکن سوال آپ نے کیونکہ کیا ہے. دیکھیے, یہ جو کیوریٹو ریویو ہے فائل ہوا تھا کل, اور کیوریٹو ریویو جو ہے وہ آپ سمجھیے کہ پاکستان میں اس کی جدت ہے, ایک نیا کانسیپٹ ہے. آپ جو کیوریٹو ریویو کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ, کیونکہ عام طور پہ کہا جا رہا ہے کہ نظر ثانی تو ہو چکی ہے, نظر ثانی کا فیصلہ ہے, تو نظر ثانی پر نظر ثانی, اس کو کیوریٹو کہتے ہیں. دیکھیں, ایک تو ہوتا ہے سیکنڈ ریویو. ہم نے سیکنڈ ریویو تو کوئی فائل نہیں کیا, لیکن کیوریٹو ریویو ایک نیا کانسیپٹ ہے, اور اس میں ابھی تک کوئی عدالتی آرڈر نہیں ہے جس نے ہماری یہ کیوریٹو ریویو پٹیشن جو ہے وہ واپس کی ہے یا کوئی اس میں آبجیکشن لگا ہے. یہ ایک روٹین میں آفس آبجیکشنز لگتے ہیں, سپریم کورٹ بھی لگاتی ہے, ہائی کورٹس بھی لگاتی ہیں, اور اس میں کبھی سمجھیے کاپیوں میں کبھی کمی بیشی ہوتی ہے, کبھی اور کوئی چیز ایسی ہوتی ہے. میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جا رہا, سوائے اس کے کہ ان روٹین مینر ہم اس کی سمجھیے جو بھی آبجیکشنز آفس نے لگائے ہیں, وہ کسی جج نے نہیں لگائے, اس کو ریموو کر کے ان اکارڈنس وتھ لا اس کو فائل کر دیں گے. تو کیا یہ اب رجسٹراری کریں گے یا ایک سنگل بینچ, ایک سنگل سپریم کورٹ کے جج اس کو اب آپ ڈٹرمن کریں گے کہ یہ مینٹینیبل ہے یا نہیں؟ کامران صاحب, اگر آپ اجازت دیں اور میں اس پہ زیادہ ڈسکس نہ کروں تو تھوڑی سی آپ کی مہربانی رہے گی, کیونکہ میں چاہتا یہ ہوں کہ آلریڈی اتنی چیزیں اٹھی ہیں, یہ اس میں کوئی دوبارہ چلیں یہ آپ نہ فرمائیں. بس صرف ہم کیوریس یہ تھے کہ ابھی اس کیس کا تفصیلی فیصلہ نہیں آیا ہے, تو آپ اس کے ریویو چاہ رہے ہیں, تو تفصیلی فیصلے کا آپ نے انتظار نہیں, آپ کو ضرورت نہیں ہے تفصیلی فیصلے کی؟ تفصیلی فیصلہ بھی ہمارے سر آنکھوں پہ ہے, اور وہ تفصیلی فیصلہ جب بھی آتا ہے اس کو بھی دیکھیں گے. لیکن بہرحال یہ جو بھی رائٹس اویلیبل ہیں کسی بھی لٹیگنٹ کو,
تو اس کا رائٹ ہے کہ اس کو ایگزاسٹ کرے ان آپشنز کو. اور کیونکہ شاید ہمیں لگا کہ آف وتھ ڈیو رسپیکٹ کہ جو 6 عدد ججز کا جو فیصلہ تھا وہ فرینکلی اسپیکنگ ہمیں یہ لگا کہ وہ درست نہیں ہے, کیونکہ ایف بی آر کی رپورٹ اور اس کے ڈاکیومنٹس تو ہم نے دیکھے نہیں, لیکن ایف بی آر کا اسیسمنٹ آرڈر ضرور دیکھا ہے کیونکہ وہ کورٹ میں فائل ہوا, اور اس سے ریلیٹڈ بہت سی چیزیں ہیں. اس کے علاوہ میں اس پہ جانا نہیں چاہ رہا ہے. جب بھی یہ سامنے چیز آئے گی ہو سکتا ہے ہم کوئی ایسا ڈیولپمنٹ ہو کہ ہم یہ آگے دوبارہ فائل نہ کریں, اور ہو سکتا ہے ایسا کوئی ڈیولپمنٹ ہو کہ یہ آبجیکشنز ریموو کر کے اس کو فائل کر دیں. اس کے علاوہ میں کوئی بات نہیں کروں گا. پلیز اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ اور کوئی ڈسکشن کر لیں, یہ نہ کریں. بہت بہت شکریہ بیرسٹر فاروق نسیم ہمارے ساتھ تھے, اور بہت شکریہ کیونکہ ہم نے آپ کو بہرحال ریکارڈ ایک کیس کے حوالے سے بلایا تھا, اور کیونکہ آج کی ڈیولپمنٹ تھی اس لیے اضافی سوال پوچھے. تھینک یو سو مچ, آپ نے بہرحال ان کا بھی جواب دیا.